अब सवाल ये जाता है कि क्या खुदा न खास्ता को दोनों जहन्नमी है? इसका जवाब क्या है? इसका जवाब यह है कि इस हदीस में जहन्नम के इस्तेकाक की बात हो रही है। ये काम जहन्नमियों वाला है, ये काम जहन्नमियों वाला है। अब वो बिलफेल जहन्नम में नहीं जाएंगे, उसकी वजह क्या है? उसके लिए और दलाइल है। उसके लिए क्या है? और दलाइल हैं। अब आप इन नासबियों के हरबे देखें और इनके तरीके आप देखें और आप जायज़ा लगाएं। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि ये कितने जालिम लोग हैं कि एक तरफ कोई ये हर वक्त इस आड़ में रहते हैं, हर वक्त ये इस फिक्र और सोच में रहते हैं और हर वक्त ये इस चक्कर में पड़े रहते हैं कि कहीं किसी से गलती के साथ भी कोई मामला हो और किसी की जुबान फिसले या किसी की कोई कमजोरी हमें नजर आए तो हमने उसको गुस्ताखी का सर्टिफिकेट देना है और हमने उसे गुस्ताखी साबा क्लियर करना है। हर वक्त इनकी ये कोशिश होती है और खुद ये लोग बुग़्ज़ अहले बैत में इस कदर हाथ से गिर चुके हैं, इस कदर ये हदें करास कर चुके हैं और इस कदर ये बुग़्ज़ अहले बैत में गिर चुके हैं कि ये लोग किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हैं। जब अहले बैत अतार के खिलाफ ये बात करते हैं तो इनकी अक्लें, जाहिर सी बात है, अक्लों पे पर्दा पड़ जाते हैं और फिर ये सहाबा की इज्जत और नमूस को भी भूल जाते हैं। तो वो जो सरगोदा का मुफ्ती मौलवी, जो मौलवी तो खैर नहीं है, किसी मदरसे से पढ़े हुए नहीं है, लेकिन अपने आप को बहुत बड़ा पीर भी कहते हैं और अपने आप को बहुत बड़ा मुहद्दिस और बहुत बड़ा फ़कीह और बहुत बड़ा मुफ्ती भी समझते हैं। तो उनका तकरीबन 1 महीना होने वाला एक बयान वायरल हुआ था, एक बयान मंजर आम पे आया था। तो उस बयान में उन्होंने इंतहाई नाज़ेबा कलिमात इस्तेमाल किए और तमाम तर सहाबा की गुस्ताखी कर दी। उस बयान के अंदर उन्होंने तकरीबन तमाम सहाबा की गुस्ताखी की है और सरी गुस्ताखी की है तमाम सहाबा की। ना सिर्फ गुस्ताखी की है बल्कि सहाबा कराम को जहन्नमी तक कह दिया है कि वो जहन्नमियों वाले काम किया करते थे। इस तरह का इल्ज़ाम सहाबा पे आयद कर दिया है। 1 महीना होने के करीब है, किसी को ये जुर्रत नहीं हुई है कि वो उस शख्स को मुतनब्बे करे या उसके खिलाफ कोई बात करे। अगर मौला अली के चाहने वाले कोई हदीस बयान कर दें तो इनको तकलीफ हो जाती है और ये उसके खिलाफ गुस्ताखे साहबा और 295 की बातें करना शुरू कर देते हैं, फतवे लगाना शुरू कर देते हैं। और दूसरी तरफ इस शख्स का आप बयान सुने कि इसने सहाबा कराम के बारे में अस्तगफिरुल्लाह अलयाज़ुबिल्लाह ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं कि वो जहन्नमियों वाला काम किया करते थे। इस शख्स ने बुखारी शरीफ की हदीस पेश की, हजरत अबू बकरा का, जिससे इस्तिदलाल है और उनका इज्तिहाद है उस हदीस में। अहनफ बिन कैस रदियल्लाहु अन्हु आप हजरत अली की मदद करने के लिए निकले जंग सिफ़ीन में या जंग जमल में, आप हजरत अली की मदद करने के लिए निकले। तो अबू बकरा का रास्ते में इनसे मुलाकात हुई हजरत अबू बकरा की, तो उन्होंने इनसे पूछा किधर जा रहे हैं? तो उन्होंने कहा मैं हजरत अली की मदद करने के लिए जा रहा हूँ। तो उन्होंने आगे से जवाब दिया कि आप रुक जाएं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना है कि जब दो मुसलमान आपस में तलवारें लेके बाहम लड़ पड़े तो उनमें से कातिल और मकतूल फल कातिल वल मकतूल किलाहुमा फिन्नार, कातिल और मकतूल दोनों जहन्नम में होती हैं। ये बुखारी शरीफ में हदीस है, हदीस नंबर 30 के तहत भी इसको इमाम बुखारी ने नकल की है और दो और जगह पे इसी तरह इमाम बुखारी ने नकल की है। 3 जगह पे इमाम बुखारी ने और दीगर अइम्मा ने, इमाम मुस्लिम ने, अइम्मा सित्ता ने इस रिवायत को नकल की है। इस रिवायत से उस शख्स ने यह इस्तेदलाल किया है कि अल-आयाज़ु बिल्लाह सुम्मल आयाज़ु बिल्लाह के हज़रत अबू बकरा के इस रिवायत को उसने उमूमी तौर पे पेश किया है और आम उससे ये उसने इस्तेदलाल फासिद किया है कि अल-आयाज़ु बिल्लाह जो सहाबा किराम एक दूसरे के खिलाफ बाहम तलवारें लेके निकले वो सारे के सारे जहन्नमियों वाला काम कर रहे थे। ये काम जहन्नमियों वाला था, ये उसके अल्फाज हैं। अल-आयाज़ु बिल्लाह सुम्मल आयाज़ु बिल्लाह। लेकिन वो जहन्नम में नहीं जाएंगे क्योंकि इसके ऊपर दूसरी रवायात मौजूद हैं। तो उसने यहाँ पे साहबा के बारे में ये कह दिया है कि साहबा जहन्नमियों वाला काम करते थे। अब बताओ कि राफजी भी तो यही कहते हैं कि साहबा जहन्नमियों वाले काम करते रहे, तुमने भी यही कहा। और जिस तरह मुर्रिखीन किराम ने लिखा है कि इन जंगों के अंदर जंग सिफ़ीन में 70,000 अफराद मौजूद थे और उन 70,000 अफराद में कई सैकड़ों के हिसाब से साहबा किराम थे। बैत रज़वान जिन साहबा ने की है वो सारे के सारे 800 साहबा कराम उन जंग सिफ़ीन में शामिल थे और 25 बदरी साहबा उस जंग के अंदर शहीद हुए हैं। तो आप कहते हैं कि वो जहन्नमियों वाला काम कर रहे थे और दोनों तरफ अल-याज़ुबिल्लाह ये हज़रत अली के बुग़्ज़ में। और ये इस शख्स ने ऐसा इस्तेदलाल किया है कि पूरी अहले सुन्नत में मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ किसी ने भी इस रवायत को पूरी अहले सुन्नत का मुतफ़िका ये नज़रिया है, किसी ने भी इस रवायत से इस्तेदलाल नहीं किया। और पूरी अहले सुन्नत के अइम्मा किराम का ये नज़रिया है, मुत्तफ़िका ये फैसला है कि इस रवायत से हज़रत अबू बकरा ने जो इस्तेदलाल किया है वो उनकी ज़ाती राय और ज़ाती इज्तिहाद था। और बाकी तमाम तारा अहले सुन्नत का ये अकीदा है कि इस मामले में हज़रत अली और उनकी जमात अकबर थी, उनके सामने आने वाले वो खाती थे। अहले सुन्नत के नज़दीक जो अहले सुन्नत का जमहूर का मौक़िफ़ है वो यही है कि वो ख़ता पर थे और उनके बारे में जो ख़ता पर थे उनको भी किसी ने भी जहन्नमी नहीं कहा है। हज़रत अली तो थे ही हक़ पर
اور اس شخص کی نالائکی آپ چیک کریں کہ اس نے حضرت علی کے بارے میں بھی جو حق پر تھے، جو مصیب تھے، جو امام وقت تھے، ان پر بھی یہ الزام در دیا، اور اس نے نہ صرف حضرت علی بلکہ ان کے مد مقابل آنے والوں کے بارے میں بھی یہی کہہ دیا کہ وہ جہنمیوں والا کام کرتے تھے۔ تو گویا اس شخص نے صحابہ کرام کی اتنی بڑی جماعت کے اوپر جہنمیوں والا کام کرنے کا الزام لگا دیا ہے۔ اب کہاں ہے محبین صحابہ، وہ اس کو جواب دیں، اس کو لگام ڈالیں۔ اب یہاں پہ گستاخی ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی؟ یہاں پہ 295 لگتا ہے کہ نہیں لگتا کہ ایک بندہ جو سہولت کاری کر رہا ہے رافضیوں کی یہ کہہ کے کہ صحابہ جہنمیوں والا کام کرتے تھے، ملک دین کی سہولت کاری کر رہا ہے یہ کہہ کے کہ صحابہ جہنمیوں والا کام کرتے تھے، یہ اتنی بڑی اسلام کے ساتھ اس شخص نے غداری کی ہے، اور تم حضرت علی کے چاہنے والوں کے خلاف فتووں کی مشینیں لے کے کھڑے ہوتے ہو۔ یہاں پہ تمہارے فتوے کہاں ہیں؟ تمہارے دلوں میں اگر صحابہ کی محبت ہے تو جواب دو۔ تو اس شخص نے قرآن مجید کی آیہ مبارکہ کا انکار کیا ہے۔ یہاں پہ اللہ نے قرآن مجید برہان رشید سورہ حجرات کے اندر ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَّ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ، کہ اگر مسلمانوں کی دو جماعتوں میں سے ایک جماعت کسی دوسرے کے خلاف بغاوت کرے تو تم قتال کرو اس کے خلاف کہ جس نے بغاوت کی ہے، یہاں تک کہ وہ اللہ کے امر کی طرف واپس لوٹ آئے، رجوع نہ کر لے۔ یہ اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ہے، یعنی اس کے خلاف قتال کرنا واجب ہے۔ اور اسی کو ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اسی حدیث کے تحت جو اس نے پیش کی ہے فتح الباری کی جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 32 کے اوپر بھی اور صفحہ نمبر 34 کے اوپر بھی تفصیل کے ساتھ آپ نے اس مسئلے کو بیان کیا ہے۔ اور صفحہ نمبر 34 کے اوپر آپ نے فرمایا کہ وَذَهَبَ جمہور الصحابۃ والتابعین الی وجوب نصر الحق وقتال الباغین، کہ جمہور صحابہ اور جمہور تابعین ان کا یہ موقف تھا کہ ان کا یہ موقف ہے کہ حق کی مدد کرنا یہ واجب ہے اس صورت میں، اور باغیوں کے خلاف قتال کرنا واجب ہے۔ جمہور صحابہ اور تابعین کا یہ موقف ہے، اور اسی طرح اہل سنت کا متفقہ یہ موقف ہے کہ حق جو محق ہوگا اس کی حمایت کرنا، اور بالخصوص امام کی میت میں امام کی حمایت کرنا یہ واجب ہے۔ اس کو ابن حجر اسقلانی نے فتح الباری کی جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 32 کے اوپر لکھا ہے، اذا بغت طائفۃ علی الامام فامتنعت من الواجب علیہا ونصبت الحرب واجب قتالها، کہ اگر کوئی گروہ امام کے خلاف، امام برحق کے خلاف نکلے، اس کے خلاف خروج کرے اور اس کے اوپر جو واجب ہے اس واجب کی ادائیگی میں آڑے آ رہا ہو، یعنی اس کی اپنی فرائض منصبیہ کی ادائیگی کے اندر، اور اگر وہ جنگ کو لازم پکڑ لے تو اس کے خلاف قتال کرنا یہ واجب ہو جاتے ہیں۔ اور اسی طرح آپ نے لکھا وَكَذَلِكَ إِذَا حَارَبَتْ طَائِفَتَانِ، اسی طرح اگر دو گروہ آپس میں لڑ پڑیں تو اس صورت میں بھی واجب علی کل من قدر الاخذ علی ید المختی، کہ ہر اس شخص پر جو اس پہ قادر ہو اس پہ یہ واجب ہے کہ وہ مختی جو خاطی ہے، جو خاطی گروہ ہے، اس کے خلاف، اور ونصر المحق، جو حق پہ ہوگا اس کی حمایت کرنا، اس کی مدد کرنا یہ واجب ہے ہر اس شخص پر کہ جو اس کی قدرت رکھتا ہو، ہر قدرت رکھنے والے شخص پر یہ واجب ہے۔ وہذا قول جمہور، اور یہ جمہور کا قول ہے، اس کو امام ابن حجر اسقلانی نے فتح الباری میں نقل کی ہے۔ تو یعنی جمہور علیہ سنت کا یہ موقف ہے کہ ایسی صورت میں اللہ نے قرآن میں چونکہ ارشاد فرمایا ہے تو اس لیے یہ واجب ہے قتال کرنا، امام کی میت میں قتال کرنا واجب ہے، اور جو امام کے خلاف خروج کرنے والے ہوں ان کی خلاف یہ قتال کرنا واجب ہے۔ رہی حدیث بخاری شریف کی، تو اس حدیث کا جو معنی اور مفہوم ہے یہ ان صحابہ کرام پہ اس کا اطلاق کسی نے بھی نہیں کیا جو ایک دوسرے کے سامنے ہے، چونکہ حضرت علی وہ اللہ کے اس حکم کے مطابق امام تھے، ان کے خلاف نکلنے والے جو تھے وہ خطا پر تھے، تو اس لیے حضرت علی حق پر تھے، اور ان کی میت میں لڑنے والا ہر بندہ حق پر تھا، اور ان کے جو خلاف لڑنے والے لوگ تھے ان کو بھی اہل سنت نے جہنمی نہیں کہا ہے، اور یہ بندہ سب کو جہنمی قرار دے رہا ہے، اور یہ کہہ رہا ہے کہ وہ جہنمیوں والا کام کر رہے تھے۔ العیاذ باللہ ثم العیاذ باللہ، یہ ان کے اندر بغض اہل بیت اس قدر پراب پڑا ہوا ہے کہ یہ محبت صحابہ کی آڑ لے کے صحابہ کی گستاخیاں کرنے سے بھی باز نہیں آتی ہے۔ تو اس لیے ہمارا یہ عقیدہ اور یہ نظریہ ہے، ہم حضرت علی کو حق پہ مانتے ہیں، ان کے خلاف نکلنے والوں کو خطا پہ مانتے ہیں، وہ خطا اجتہادی پر تھے، اور حضرت علی حق پر تھے، یہ پوری اہل سنت کا موقف ہے۔ اور یہ آپ کا کہنا یہ بالکل بھی درست نہیں ہے، یہ صحابہ کرام کی گستاخی ہے، یہ رافضیوں کی بھی سہولت کاری ہے، اور یہ ناسبیوں کی بھی سہولت کاری ہے، ملک دین کی بھی سہولت کاری ہے، اور یہاں پہ یہ لوگ خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں، کیوں رجوع نہیں کرواتے، کیوں توبہ نہیں کرواتے، اور ہم مطالبہ کرتے ہیں ان سے کہ یہ توبہ کریں اور رجوع کریں، اور اس قسم کے معاملات کے اندر دخل اندازی دینے سے ان کو لگام ڈالی جائے ان لوگوں کو۔
تم کس قسم کی چیزیں اہل سنت کے اندر داخل کر رہے ہو. شرم و حیا بھی کسی چیز کا نام ہوتا ہے. شرم آنی چاہیے, غیرت آنی چاہیے انسان کو اس طرح کے کام کرتے ہوئے, اس طرح کی حرکتیں کرتے ہوئے. تو جو وہ حدیث ہے, اس حدیث کا معنی یہ ہے کہ اگر مسلمان, یعنی ائمہ نے اس کا معنی یہ لیا ہے کہ اگر کوئی بھی امام ہو, اگر کوئی ایسے لوگ لڑ پڑیں کہ جن کا امام نہ ہو, یعنی عام طور پہ اگر مسلمان باہمی دو مسلمان ان کا آپس میں کوئی جھگڑا چل رہا ہے, اس میں ایک دوسرے کے خلاف تلوار اٹھا لیتے ہیں, ایک مسلمان دوسرے کو قتل کر دیتے ہیں, اگر امام کی میت میں نکلتے ہیں تو امام کی میت میں نکلنے والے محق ہوں گے. لیکن اگر کوئی امام نہ ہو یا اگر بغاوت ہوئی ہو تو اس کے خلاف یہ اللہ نے قرآن بھی حکم دیا ہے کہ ان باغیوں کے خلاف لڑا جائے گا, چاہے وہ کلمہ گوئی کیوں نہ ہو. تو اس لیے اگر مسلمان عام طور پہ آپس میں لڑیں, آپس میں کوئی قتل کر دیتا ہے کسی کو کسی عام دنیاوی معاملے کی وجہ سے, یا پھر بعض علماء نے یہ بھی کہا ہے کہ جو بندہ فساد کے لیے جو جماعت اٹھ کے کھڑی ہو جاتی ہے تو اس فساد والی جماعت کے اوپر اس حدیث کا اطلاق ہوگا, وہ جہنم میں جائے گی. اور اس کے خلاف جو امام حق ہوگا, جو اس کو روکنے کے لیے, اس کے فساد سے امت کو بچانے کے لیے کارروائی کرے گا, تو یہ اس پر واجب ہے, اس پر لازم ہے, اور وہ اس وجوب کے اوپر عمل کر رہا ہے. تو اس لیے یہ لوگ یہ صحابہ کا نام لے کے, یہ صحابہ کے بھی گستاخ ہیں, اہل بیت کے بھی گستاخ ہیں, یہ لوگوں کو اہل بیت سے دور کرنے کے لیے حربے استعمال کرتے ہیں. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ ہمیں ان کے شر سے محفوظ فرمائے, اور اللہ ہمیں سے ایمانوں میں صحابہ والے بیت کی محبت عطا فرمائے. وما علیہ الا البلاغ المبین.